ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ حکمران انارکی پھیلانا چاہتے ہیں اور ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے جا رہے ہیں، لیکن میں مر جاؤں گا، لال حویلی میں کسی کو داخل نہیں ہونے دوں گا۔ لال حویلی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید کا کہنا تھا کہ پچھلے کئی روز سے نون لیگ کو کھٹک رہا ہوں، آج نون لیگ والوں نے لال حویلی پر حملہ کیا، سیکیورٹی 7 بجے گئی تو انہوں نے 7:30 بجے حملہ کر دیا۔ یہ وہی ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ پر حملے کیے تھے، عمران خان پر لفظی حملے ہو رہے ہیں اور مجھ پر ایسے۔ انہوں نے کہا کہ حکمران انارکی پھیلانا چاہتے ہیں اور ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے جا رہے ہیں، مر جاؤں گا لیکن لال حویلی میں کسی کو داخل نہیں ہونے دوں گا، میں خود کچھ سیاست دان ہوں، اپنا تابوت کندھوں پر لے کر چلتا ہوں، اگر مارا جاؤں تو نواز شریف، شہباز شریف، کیپٹن صفدر اور عابد شیر علی ذمہ دار ہوں گے۔